اچھا اسٹوڈنٹس، میرے پیچھے تھوڑا شور ہے، اسے اگنور کیا۔ ویلکم بیک آن مائی یوٹیوب چینل۔ اچھا جی اسٹوڈنٹس، تو جس چیز کا انتظار تھا کافی کینڈیڈیٹس کو، وہ آج دن آ ہی گیا ہے۔ تو اس میں دیکھتے ہیں جی، کال لیٹر FIA میں جو انٹرویو کے لیے ہے وہ سب انسپیکٹر کا، ASI یعنی اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کا، کانسٹیبل کا اور کانسٹیبل ڈرائیور کا۔ یہ تو کافی دن سے آ چکے ہیں اور ان کے اب انٹرویوز جاری ہیں۔ اور یہ جو پوسٹیں ہیں نا، یہ ساری پوسٹوں والے جو کینڈیڈیٹس جنہوں نے اپنا ریٹن ایگزام پاس آؤٹ کیا تھا، وہ جو ہے اب ان کے انٹرویو ہو رہے ہیں۔ 4-5 اگست تک ان کے انٹرویو ہو رہے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے آج جو LDC کے سارے کینڈیڈیٹس اس انتظار میں بیٹھے تھے کہ کب ہمارا رزلٹ آئے گا، کب پتہ چلے گا ہمارا میرٹ کتنا بنا اور کب ہمارے رزلٹ کا ہمیں بتایا جائے گا۔ تو آج LDC کا کے تمام کینڈیڈیٹس کا رزلٹ اناؤنس ہو چکا ہے۔ اور ان کا جو اس کے بعد جن کینڈیڈیٹس نے رزلٹ کو پاس کر ایگزام کو پاس کر لیا ہے، ان کا ٹائپنگ کا امتحان ہوگا، مطلب ان کی ٹائپنگ سپیڈ جو ہے وہ چیک کی جائے گی۔ ٹائپنگ ٹیسٹ ہوگا۔ ٹائپنگ ٹیسٹ اب کون سے کینڈیڈیٹس دیں گے؟ وہ کینڈیڈیٹس ٹائپنگ ٹیسٹ دیں گے جو بچے اپنے ریٹن ایگزام کو پاس آؤٹ کر چکے ہیں۔ آپ جا کے اپنا رزلٹ چیک کر لیں۔ PU کی جو ویب سائٹ ہے اس پہ بھی اویلیبل ہے، اور NPF-TAS جو پولیس فاؤنڈیشن کی ویب سائٹ ہے جس سے آپ نے اپنا پورٹل بنایا ہے، اس پہ بھی تمام کینڈیڈیٹس جا کے اپنا جو ہے وہ رزلٹ چیک کر سکتے ہیں۔ اور جن کا رزلٹ جن کینڈیڈیٹس کا آیا ہے کینڈیڈیٹ ناٹ فاؤنڈ، اور جب جا کے آپ اس میں CNIC اور وہ جو ہے اپنا فون نمبر انٹر کریں گے تو اس کے بعد آپ کو رزلٹ شو ہو جائے گا۔ تو جو کینڈیڈیٹس اس میں پاس آؤٹ کر چکے ہیں ان کو بہت بہت مبارک۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو پتہ ایسے چلے گا، ان کی جو رول نمبر سلپ ہے ٹائپنگ سپیڈ ٹیسٹ کی وہ اپلوڈ ہو جائے گی۔ اور جو وہ لوگ جو اس ٹیسٹ کو ریٹن ٹیسٹ کو کلیئر نہیں کر سکے، ان کے سامنے رزلٹ کی بجائے یہ شو ہوگا کینڈیڈیٹس ناٹ فاؤنڈ یا پھر ریکارڈ ناٹ فاؤنڈ۔ اچھا اسٹوڈنٹس، اب میرٹ کی بات آ جاتی ہے۔ تو اس میں میرٹ کتنا بنا ہوگا؟ جو اس سے پہلے پوسٹوں کا رزلٹ آ چکا ہے ان کے لیے میرٹ جو ہے وہ FIA نے 50 MCQs جو ہیں وہ ان کے ٹھیک ہونے چاہیے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ اگلا اپنا نیکسٹ جو ہے وہ دے سکیں گے، اپنا انٹرویو دے ہی رہے ہیں بچے۔ اس میں اب LDC اور UDC میں بچوں کی تعداد بہت زیادہ تھی، تو ابھی واضح طور پر رزلٹ جو ہے وہ ہر بچے کے مارکس اپلوڈ نہیں کیے گئے ویب سائٹ پہ، لیکن یہ اپلوڈ کر دیا گیا ہے کہ کون سا بچہ آگے کوالیفائی ہو چکا ہے اور کون سے بچے جو ہیں وہ ریٹن ٹیسٹ کو پاس آؤٹ نہیں کر سکے۔ تو اس کا میرٹ جو ہے وہ ابھی تک پینڈنگ ہے، ابھی تک نہیں پتہ چلا کہ اس کا میرٹ کیا بنے گا، لیکن جو میرٹ بنے گا وہ 50 سے تو زیادہ ہی بنے گا، کیونکہ LDC اور UDC کا میرٹ جو ہے وہ زیادہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ اس میں بہت زیادہ بچوں نے اپلائی کیا ہوا تھا۔ تو یہ اسٹوڈنٹس یہی تھی خبر کہ آپ دیکھ لیں، اپنا سارے اسٹوڈنٹس جا کے چیک کر سکتے ہیں۔ اور جن اسٹوڈنٹس کا کینڈیڈیٹ ناٹ فاؤنڈ یا پھر ریکارڈ ناٹ فاؤنڈ آ رہا ہے تو وہ ایک دفعہ حوصلہ نہیں آ رہے ہیں اور پھر سے اپنی تیاری سٹارٹ کریں۔ آگے بہت سی جابز آ رہی ہیں، تو آپ دوبارہ سے اپلائی کر کے تو ان میں آپ اچھی تیاری کر کے تو جائیے ایگزام دیجیے۔ تو اس کا جو ہے وہ پاسبلٹی بہت زیادہ، بہت حد تک پاسبلٹی یہ ہے کہ اس کا میرٹ LDC کا اور UDC کا 60+ بنا ہے، اور پھر باقی جب ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہو جائے گا تو پھر آپ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ اس کا میرٹ کتنا بنا ہے۔ تو فی الحال جو بچے پاس آؤٹ ہو گئے ہیں وہ آگے اپنے اب ٹائپنگ کی تیاری کریں، ٹائپنگ کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بہتر بنانے کی کوشش کریں اور ٹائپنگ ٹیسٹ جا کے دیں۔